اس دیش کی تجوری بچانے کے لیے تیار ہے، یہ بھومکا پہلے جانی چاہیے۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں آپ سے رضا لیتا ہوں۔ جے بھیم، جے بھارت۔ شکریہ جناب ڈاکٹر پرکاش امبیڈکر صاحب، بہت جرأت و ہمت کے ساتھ اپنے مرحوم دادا کی آواز میں ڈاکٹر صاحب یہ اعتماد دلا رہے تھے، یہ حوصلہ پیدا کر رہے تھے کہ ہم اس ملک کے مالک ہیں اور اقتدار پر بیٹھے ہوئے لوگ چوکیدار اور پہرے دار ہیں، ان کو اپنی حیثیت سمجھنی چاہیے اور مالکوں کی زندگی میں مداخلت کرنے کی کوشش نہ کرنی چاہیے۔ میں گزارش کر رہا ہوں اب لکھنؤ گردوارہ پربندھک کمیٹی کے صدر محترم جناب راجندر سنگھ بگا صاحب سے تشریف لائیں اور 2 منٹ میں اپنی بات اس مجمع کے سامنے پیش فرمائیں۔ सम्मानित मंच एवं सम्मानित सदन, मुझे ये आदेश हुआ है कि मैं अपनी बात को 2 मिनट में ख़त्म करूं और जो मुझे निमंत्रण मिला है यहाँ आने के लिए उसमें 1 दर्जन समस्याएं हैं। मेरे भाइयों, अब आप भी तय कर लें कि मैं 2 मिनट में 12 समस्याओं का निदान की बात कर सकता हूं, नहीं कर सकता मैं। लेकिन आज के इस जलसे को जिस ढंग से आप सभी लोग लाखों की तादाद में बड़े इत्मीनान से सभी वक्ताओं की बात को सुन रहे हैं, तो जलसे के जो ऑर्गेनाइजर हैं मैं उनको बहुत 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 बधाई देता हूं और आप सबको एक बात बताना चाहता हूं कि यदि इसी तरह से आप लोगों ने डिसिप्लिन में रह करके इस तरह के जलसे किए तो ये जो आज का ये मुद्दा है इसको पाने में आपको कोई देर नहीं लगेगी। मैं अक्सर कहा करता हूं कि एक रोज वजूद अपना वो खुद ही मिटा देंगे, तहजीब की दीवार जो लोग गिरा देंगे। ये तहजीब देख करके मुझे कोई बात नहीं, 2 मिनट का मौका मिला, कोई बात नहीं। लेकिन मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, आज का ये जलसा केवल और केवल देश की एकता और अखंडता को लेकर के, जो देश के मौजूदा हालात हैं, जो देश की मौजूदा परिस्थितियां हैं, इन परिस्थितियों में मौजूदा जो सरकार है वो केवल और केवल डिवाइड एंड रूल करने का पार कर। मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं था, मुझे मौलाना खालिद रशीद साहब का फोन आया, बग्गा साहब आप कहाँ हैं, अभी तक पहुंचे नहीं हैं। मैंने कहा हजूर आला मैं जरूर पहुंच रहा हूं, आपका हुक्म सर आंखों पर। तो मैं किसी जगह बैठा था तो मुझे कहा सरदार जी आजकल आप ईदगाह पहुंच जाते हो, मौलाना खालिद रशीद से बड़ी दोस्ती निभाते हो, मुसलमान भाइयों की बड़ी वकालत करते हो, तो आपका हशर क्या होगा आपको मालूम है? मैंने कहा मुझे तो नहीं मालूम, आप बता दो मेरा हशर क्या होगा। कहले जस्टिस लोआ, सुप्रीम कोर्ट का जज, उसका पता नहीं लगा वो कहाँ चला गया। सरदार जी वो तो सुप्रीम कोर्ट का जज था, आप तो एक साधारण व्यक्ति हैं, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष हैं, आप सोच लीजिए आपका नाम क्या होगा। तो ये है यहाँ की कानून व्यवस्था, ये है यहाँ की सरकार। हमारे लिए, हमारे सिख भाइयों में, सिख नौजवानों में फूट डालने के लिए इन्होंने एक नई संस्था शुरू कर दी है, RSS। आप कहेंगे भाई कोई नई बात कह रहे हैं सरदार जी, बग्गा साहब कहाँ RSS, ये बड़ी पुरानी संस्था है। वो इनकी पुरानी संस्था है RSS,
यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अब इन्होंने सिख नौजवानों को गुमराह करने के लिए कह दिया है राष्ट्रीय सिख संगत RSS, और उसके माध्यम से हमारी कौम के नौजवानों को बरगला करके ऐसा प्रचार कर रहे हैं कि आपके गुरुओं के बच्चों को, आपके धर्म को अगर किसी ने नुकसान पहुंचाया है तो आपके मुसलमान भाइयों ने पहुंचाया है। तो मैं उनसे खड़े होकर कहता हूं, नौजवान बच्चों को समझाता हूं, मैंने कहा बच्चों अगर तुमने इतिहास नहीं पढ़ाया तो पढ़ कर देखो, अगर हमारे गुरुओं ने कभी ये सोचा होता तो हमारा जो मक्का मदीना है वो स्वर्ण मंदिर है। आपको मालूम होगा, आपका जैसे मक्का मदीना है हमारा गोल्डन टेम्पल है। तो मैंने कहा बच्चों आपको मालूम है कि उस मक्के मदीने की जो हमारा मक्का मदीना है स्वर्ण मंदिर, उसकी नींव किसने रखी थी? किसी को नहीं मालूम है, आपको भी नहीं मालूम है। उसकी नींव एक साईं मियां मीर फकीर था, मुसलमान फकीर था। अगर ये बात होती तो हमारे गुरु जी को एक साईं मियां मीर से ना रखा करके नींव किसी हिंदू मीर से रखानी चाहिए थी। तो मैंने कहा ऐसा है बच्चों, गुमराह मत हो और इनकी नीतियों को समझने की कोशिश करो। मैं एक बात और कहना चाहूंगा, बात को कि मेरे बगल में भाईजान फिर खड़े हो गए हैं, मुझे बड़ी शर्म आ रही है। तो दोस्तों अभी अभी मैंने कुछ वक्तव्य आपने भी पढ़े होंगे, मैंने भी पढ़े हैं, लेकिन जो मौजूदा हालात हैं देश के, वो देश में एक इमरजेंसी थी जो 1975 में लगी थी, लेकिन इस वक्त आप देश में देख रहे हैं कि अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी है। अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी। आप अपनी बात कह नहीं सकते, आपकी बात कहेंगे तो अखबार वाला छापेगा नहीं, मीडिया वाला बोलेगा नहीं। अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी है। तो इसलिए मैं जरूर आपसे कहना चाहूंगा, अभी हमारे मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि हम गर्व से कहते हैं कि हम हिंदू हैं और हम ईद नहीं मनाते हैं। शायद आप सभी ने पढ़ा होगा। और हमारे प्रांत का मुखिया इस बात को कह करके ऐसे भड़काऊ माहौल को पैदा कर दे, तो आप यहाँ की जनता से क्या कामना कर सकते हैं? मैं उसको बताना चाहता हूं कि अगर आपने कहना है, मैं भी कहता हूं मैं सिख हूं, मैं हिंदू नहीं हूं। मैं सिख हूं, मैं हिंदू नहीं हूं, लेकिन मैं होली भी मनाता हूं, मैं ईद भी मनाता हूं। मेरा तो उद्देश्य केवल ये है, अगर हम लोग गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष हैं, अल्लाह मियां की बात करते हैं, तो मैं तो कहना चाहूंगा मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे मित्रों, कि नफरत को इस देश से मिटाने की बात करो। नफरत को इस देश से मिटाने की बात करो। सभी धर्मों के त्योहारों को साथ साथ मिलाने की बात करो। सभी धर्मों के त्योहारों को साथ साथ मिलाने की बात करो। भारत में रहते हैं भारतवासी बनकर, भारत में रहते हैं भारतवासी बनकर, भारत पे ही मिटने मिटाने की बात करो। दोस्तों, अगर कोई हमारा सरदार भाई कह दे खालिस्तान जिंदाबाद, तो कह देते हैं कि ये सरदार जो है ये खालिस्तानी है, ये राजद्रोही है, इसके खिलाफ राजद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए। तो मैं क्या पूछ सकता हूं दोस्तों, मेरी बात का जवाब देंगे? और कोई हिंदू भाई ये कह दे कि सेकुलर स्टेट में, धर्मनिरपेक्ष हिंदुस्तान में हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, तो क्या वो उसके खिलाफ का कोई ऐसा मुकदमा नहीं चलाएंगे? और वो कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र हो तो कोई मुकदमा नहीं है, और अगर सरदार कहते हैं कि हम खालिस्तान जिंदाबाद, तो कहते हो तुम देशद्रोही हो। अरे भाई, हम खालिस्तान की बात क्यों करेंगे? हमारे पुरखों ने इस देश की आजादी के लिए कुर्बानियां दी हैं, हम इस देश के वासी हैं। और मैं, क्योंकि बगल में भाईजान खड़े हैं, मुझे शर्म आ रही मेरे को बहुत बड़ा बुलंदा सा बोलने के लिए, तो मैं आपसे फिर अपनी बात को खत्म करते हुए कह रहा हूं, आज आप लोग लाखों की तादाद में यहाँ इकट्ठे हैं, मंच पर हमारे बड़े बड़े धर्मगुरु भी यहाँ पर बैठे हुए हैं। मैं आपसे कहना चाहूंगा, और मेरी बात का आप समर्थन करेंगे हाथ उठा करके, हम ये कहेंगे आपस में मतभेद बुलाकर, आपस में मतभेद बुलाकर बुलंद करो ये नारा। क्या नारा बुलंद करना है? आपस में मतभेद बुलाकर बुलंद करो ये नारा, हम सब हैं हिंदुस्तानी और हिंदुस्तान है हमारा।
ये मत कहिए कि हम सब हिंदू और हिंदुस्तान है हमारा। ये तो कह देते हैं हमारे सब पहले सब मुसलमान भी सिख भी सब हिंदू थे। अरे भाई मैं मानता हूँ कि सब हिंदू थे। अगर एक संतरा फल है उसकी अगर नस्ल बदल दी जाए वो कीनू बन जाता है, तो क्या सारे लोग ये कहते हैं कि ये संतरा है जब कीनू बन जाता है? अरे भाई हम हिंदू थे, आज हमारा वेशभूषा अलग है, हमारा धर्म अलग है, हमारी हर चीज अलग है, तो मत कहिए। तो इसलिए मेरे साथ हाथ उठा के कहेंगे, आपस में मतभेद बुलाकर बुलंद करो ये नारा, हम सब हैं हिंदुस्तानी और वो हिंदुस्तान है हमारा। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। ज्यादा बोल गए तो बताइए। जी, सिख समाज की तरफ से बहुत अच्छी नुमाइंदगी हमारे बग्गा साहब ने की, हम सब उनके शुक्रगुजार हैं। और अब दरख्वास्त करते हैं जनाब अज़मत हुसैन खां साहब से, जो सेक्रेटरी हैं इंटरफेथ फोरम बोर्ड गया से तशरीफ़ लाए हैं, तशरीफ़ लाएं और 2 मिनट में अपनी बात इस मजमे के सामने पेश फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओम शांति। अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत गौर से बड़े सीनियर स्कॉलर्स, दानिश्वर और धर्म गुरुज की बात सुन रहा था। मैं कोशिश करूँगा, 2 मिनट का हुक्म है कि उसमें अपनी बात को समाप्त कर दूँ। अगरचे ये मुमकिन नहीं है, लेकिन फिर भी समुंदर को कूजे में करना भी वो भी एक एक्सपर्टाइज है। मैं उन बातों को रिपीट नहीं करूँगा। मैं 2 बात, यहाँ बड़े बड़े धर्म गुरुज हैं, लेकिन मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जितने भी मज़हब हैं सब के कोर कंटेंट जो है वो लव, फ्रेंडली और कंपैशन पर हैं, फॉर प्रमोशन ऑफ ह्यूमनिज्म पर हैं। और जो नेशनल इंटीग्रेशन और ह्यूमनिज्म की बात की गई है, मैं उसको एक शेर से सप्लीमेंट करता हूँ। हमारे स्वामी अग्निवेश जी ने जो कहा और सरदार जी ने कहा कि सारे रिलीजन एज ए होल वतन के मुतालिक क्या करते हैं, करो इज्जत वतन की, ये हमारा धर्म कहता है। हम अपने दिल के गोशे में सारा हिंदुस्तान रखते हैं। हम डिस्क्रिमिनेट नहीं करते कि हम हिंदू हो के कोई मुस्लिम हैं। यहाँ जो एजेंडा था उस एजेंडा में मैं अमेंडमेंट करना चाहता हूँ कि दलित मुक्त और मुस्लिम एकता सिर्फ नहीं चाहिए, बल्कि हर उस आदमी की एकता चाहिए जो इनजस्टिस का विक्टिम है, इनइक्वलिटी का विक्टिम है, और साथ साथ फ्रेटर्निटी जख्मी हो रही है, वो सब की एकता हमें उसकी ज़रूरत है। और टाइम तो चुके नहीं है, लेकिन मैं रिलीजन एज ए होल 5 मिलियन लिविंग बीइंग में ह्यूमन बीइंग सुपर मोस्ट है। सुप्रीम तो अल्लाह ताला है और सुपर मोस्ट अशरफुल मखलूक़ात हैं। अल्लाह ताला ने हमें 2 नेमत दी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रा गौर से सुनिए, जिसकी रिलेवेंसी है। एक एथिक्स है, एक रिलीजन है। एथिक एक इंडिकेटर है, एक सूचक है जो ये बताता है कि ये प्लस है, ये माइनस है, पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये अच्छा है, ये बुरा है। जो ये बता दिया, रिलीजन एक कस्टोडियन या गार्जियन की हैसियत से काम करता है, जो इसके द्वारा बताए गए चीज़ों को बुरे कामों से अलग करता है, अच्छे कामों की तरफ मोटिवेट करता है। यहाँ पर अहम बात है। और इस रिलीजन को जो हम करते हैं फ्रॉम माइक्रो टू माइक्रो लेवल, एक फैमिली से लेकर के ग्लोबल सोसाइटी तक अमल करते हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब में हैं। उसकी बुनियाद एक मैथोलॉजी है, एक रिचुअल्स है, एक इसकी फ़िलॉसफी है। अंडर मैथोलॉजिकल होड, जिसको अकीदा कहते हैं, फेस कहते हैं, विश्वास कहते हैं, आस्था कहते हैं, इसमें वेरिएशन होता है। कोई हिंदुइज़म में यकीन रखता है, कोई जैनिज़म में, कोई क्रिश्चियनिटी में, कोई इस्लाम में, मुख्तलिफ में करता है, इसमें वेरिएशन होगा। रिचुअल्स 2 तरह का, एक रिलीजियस है, एक सोशल है, इसमें भी वेरिएशन होगा। कोई नमाज़ पढ़ेगा, हज करेगा, रोज़ा रखेगा, चैंटिंग और मंत्रास करेगा, गुरबानी करेगा, मुख्तलिफ करेगा, चर्च में जाएगा। लेकिन जो तीसरा कंपोनेंट है, इसके 2 कंटेंट हैं, इसमें कोई वेरिएशन होगा। If we follow even those contents, automatically the place will be a good place to live in, the society will be ideal, peaceful and the better balanced society, and we will live together like brothers and sisters to each other, treating ourselves as a member of one global family or the ईश्वरीय family of खुदाई के कुंभक। और ये 2 कंटेंट सिर्फ और सिर्फ हैं, एक इंसानियत है और दूसरा सच्चाई है। अगर इसी को हम फॉलो कर लें, अब सारे रिलीजन पर बोलना बहुत मुश्किल काम है। जो सबसे पुराना रिलीजन है, हमारी बहन चली गई कह के, ये सनातन धर्म सबसे पुराना है। ये एक ओशन के जैसा है जिसमें एक एमीबा से लेकर के व्हेल, शार्क, डॉल्फिन, जहरीला सांप, घोड़ा सब रहता है।
اور وہ کبھی کمپلین نہیں کرتا ہے کہ یہ ہے مجھے اس نے کاٹ لیا، اس نے زہریلا کیا. اس لیے یہ بڑے بھائی کا رول ہے. میں آدھا منٹ سے زیادہ نہیں لوں، رول کر کے سارے مذہب کو اپنے اندر سمو کر کے. ملک بھی ویسے ہی ہے. میں جس بات کی طرف اب اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ایک ٹپ نیشنل انٹیگریشن اور ہیومن انٹیگریشن اٹ از بیونڈ دیٹ کے لیے ہمیں میوچول انڈرسٹینڈنگ چاہیے کہ پہلے ہم انسان ہیں، اس کے بعد ہندوستانی ہیں، تب کسی مذہب میں ہیں. یہ بات ہمیں ذہن رکھنی چاہیے. اور جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو میوچول کوآپریشن چاہیے، ایک دوسرے کی مدد کریں گے، تعاون کریں گے. اتنے سے کام نہیں چلے گا. اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے پر ٹرسٹ کرنا چلے گا، میوچول ٹرسٹ. اس کے بعد جذبہ رکھنے کا، ٹولرنس کا، فارگیونیس کا اور ریسپیکٹ ٹو آل. میں اپنی بات، چونکہ میں گوتم بدھ کی جگہ سے آیا ہوں، وہاں ایک طرف اگر بدھم شرنم گچھامی، دھمم شرنم گچھامی، سنگم شرنم گچھامی ہوتا ہے تو سامنے مسجد اللہ اکبر بھی ہوتا ہے، سامنے شنکر مٹھ ہے، وہاں سے ہری نام گوپال بھی ہوتا ہے، چرچ بھی ہے. میں اس جگہ کے سے ایک جو دنیا کا سب سے قیمتی تحفہ ہے، وہ میں تحفہ آپ کو دینا چاہتا ہوں. اور اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ سارے مذہب میں لکھا کہ pay respect and regard to those religions and religious leaders including their holy scriptures on equal basis to which you do not belong. پھر لکم دینکم ولی دین، اور لا اکراہ فی الدین تو ہمارے سامنے موجود ہے. یہ تحفہ ہے، وہ پیار کا ہے. تم پریم کی سوغات لیے گھر سے تو نکلو، رستے میں تمہیں کوئی بھی دشمن نہ ملے گا. میں بات ختم کرتا ہوں اس پر سارے مذہب کا رسپیکٹ کرتے ہوئے. اوم شانتی شانتی شانتی. واحے گرو نمو بدھائے. آمین. خدا حافظ. تھینک یو. شکریہ جناب عظمت حسین خان صاحب. اب میں گزارش کرتا ہوں بہت معتبر اور موقر عالم دین، صاحب قلم، جامعہ قاسمیہ مدرسہ شاہی مراد آباد کے مفتی و استاد حدیث حضرت مولانا مفتی محمد سلمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہم العالیہ، رکن مجلس عاملہ جمعیت علماء ہند سے حضرت مفتی صاحب تشریف لائیں اور اپنے کلمات سے اس مجمع کو مستفیض فرمائیں. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، معزز صدر محترم، مہمانان گرامی قدر اور صوبے کے طول و عرض سے تشریف لانے والے دانشوران قوم و ملت، آج کی اس عظیم الشان کانفرنس کا عنوان ہے تحفظ ملک و ملت. یہ کوئی نیا عنوان نہیں ہے، بلکہ یہی وہ موضوع ہے جو جمعیت علماء ہند نے اپنی 100 سالہ تاریخ میں ہر دن اس موضوع کو اٹھایا ہے اور ہر جگہ اس موضوع پر کام کیا ہے. جمعیت علماء ہند ملک کی بھی ہمدرد ہے اور جمعیت علماء ہند ملت کی بھی ہمدرد ہے. جمعیت علماء ہند کی تاریخ رہی ہے کہ اس نے ملت کو بھی متحد کرنے کی کوشش کی، اور جمعیت علماء کا یہ بھی ریکارڈ ہے کہ اس نے ملک کو بھی جوڑے رکھنے کے لیے عظیم الشان قربانیاں انجام دی ہیں. اور اس زمانے میں جب یہ کہا جا رہا تھا کہ مسلم ہے تو لیگ میں آ، اس وقت ایک طوفان، ایک آندھی، ایک سیل رواں تھا فرقہ پرستی کا، نفرت کا،
تعصب کا، اس وقت جمعیت علماء ہند کے اکابر کھڑے ہوئے، گھر گھر گئے، بستی بستی گئے، اور اس ملک کے رہنے والے تمام شہریوں کو یہ پیغام دیا کہ ملک ٹوٹے گا تو ملک کا نقصان ہوگا، ملک ٹوٹے گا تو انسانیت تباہ ہوگی، ملک ٹوٹے گا تو اس کی تلافی صدیوں میں بھی نہیں ہو پائے گی۔ اور اس وقت جب کہ راستے کھلے ہوئے تھے جانے کے، ہمارے بزرگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم یہاں پر عزت کے ساتھ رہیں گے اور یہاں پر عزت کے ساتھ زندگی کا آخری سانس لیں گے۔ جمعیت علماء کی یہ تاریخ رہی کہ اس نے عوام کو بھی متوجہ کیا، سماج کو بھی متوجہ کیا، جس کا ایک نظارہ آج آپ اسٹیج پر دیکھ رہے ہیں کہ ہر مذہب کے رہنما یہاں موجود ہیں۔ جمعیت علماء کی یہ بھی تاریخ رہی کہ اس نے حکمرانوں کو بھی متوجہ کیا، اور ابھی چند دن پہلے ہمارے قائد حضرت مولانا سید محمود اسد مدنی دامت برکاتہم نے وگیان بھون کے ایک انٹرنیشنل پروگرام میں ارباب اقتدار کے سامنے اپنا موقف رکھا، اور اس موقف میں ایک جملہ درمیان میں یہ بھی آیا کہ بادشاہ اصل میں وہ ہوتا ہے جو لوگوں کے دلوں کو جیت لے۔ یہ جملہ سن کر مجھے اپنے پیغمبر سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آ گئی، اور یہ نہ سمجھا جائے کہ پیغمبر علیہ السلام کی بات صرف مسلمانوں کے لیے ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس طرح مسلمانوں کے پیغمبر ہے، اسی طرح ہندوؤں کے بھی وہی پیغمبر ہیں، بدھسٹوں کے بھی وہی پیغمبر ہیں، سکھوں کے لیے بھی وہی رہنما ذات ہے۔ اس لیے ان کی ہر بات پوری انسانیت کے لیے رہنما کی حیثیت رکھتی ہے۔ پیغمبر علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کون سے حکمراں اچھے ہیں اور کون سے خراب ہیں؟ کیا میں نے تمہیں یہ نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ضرور بتلایا جائے۔ آپ نے ارشاد فرمایا تم میں سب سے اچھے حاکم ارباب اقتدار وہ لوگ ہیں جو تم سے محبت رکھیں، تم ان سے محبت رکھو، جو تمہارے لیے دعائے خیر کرے وہ تمہارے لیے دعائے خیر کرے، تم ان کے لیے دعائے خیر کرو۔ اور فرمایا سب سے بدترین حکام وہ ہیں جو تمہیں کوسا کریں تم انہیں کوسا کرو، جو تم سے بغض رکھے وہ تم سے بغض رکھیں، یہ سب سے بدترین لوگ۔ یہ ایک پیمانہ آپ نے بتلایا۔ اگر کوئی حاکم جس کو اللہ نے اقتدار کے منصب تک پہنچایا، اس کو سماج کی سیوا کرنے کا موقع ملا ہے۔ دنیا میں بہت سے حاکم آئے اور چلے گئے، لیکن آپ دنیا کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے جنہوں نے عدل اور انصاف سے کام لیا، آج ان کا نام تاریخ کے پنوں پر روشن ہے، لوگ ان کی مثال دیتے ہیں۔ اور جنہوں نے ظلم کے دریا بہائے، خون کے دریا بہائے، آج ان پر دنیا لعنت بھیجتی ہے۔ آج جو ارباب اقتدار ہیں، جمعیت علماء کے اس عظیم الشان کانفرنس کے ذریعے سے ان تک یہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے کہ تم اپنا نام اچھے حکمرانوں کی لسٹ میں لکھوا دو، اور یہ ہوگا جب یہاں ہر ایک کے ساتھ انصاف ہو، ہر ایک تمہارے لیے دعا کرے، تاجر بھی خوش ہو، کاشتکار بھی خوش ہو، اقلیت بھی خوش ہو، اکثریت بھی خوش ہو، سب کے حقوق ادا کرو۔ ہمارا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، ہم اس ملک میں انصاف چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں۔ اسی پروگرام میں ہمارے رہنما نے
ملکی رہنما نے ایک جملہ یہ کہا دہشت گردی کا ذکر کرتے ہوئے کہ جو مسلمان غلط راستے پہ چل رہے ہیں وہ اپنے مذہب کو بدنام کر رہے ہیں۔ ہمارے پی ایم صاحب نے یہ بات کہی اور چینلوں نے اسے خوب چلایا۔ جو بڑی سے بڑی بات کو گول کر جاتے ہیں، اس بات کو ہیڈ لائن پہ چلایا کہ صاحب نے یہ کہا، لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جملہ ادھورا ہے، یہ جملہ ناقص ہے۔ پورا جب ہوگا جب یہ کہا جائے کہ اگر کوئی ہندو بھی خونریزی کرتا ہے وہ بھی اپنے مذہب پہ کالک پوت رہا ہے، اور اگر کوئی بدھسٹ کسی کا ناحق خون بہا رہا ہے وہ بھی مہاتما بدھ کی روح کو نقصان پہنچا رہا ہے، ان کو تکلیف پہنچا رہا ہے۔ تمام مذہب کے لوگوں کو کھڑا ہونا ہے کہ ہم دنیا میں امن سے رہیں گے، امن سے رکھیں گے۔ لوگ آئے ہیں، آتے رہیں گے، جاتے رہیں گے، یہ ملک باقی رہے گا انشاءاللہ، یہ ملت باقی رہے گی، کسی کے مٹنے والی ہے نہیں۔ لوگ شریعت پہ اعتراض کرتے ہیں، اسلام نے ظلم کیا، نعوذ باللہ، اللہ نے غلط قانون بنایا، نعوذ باللہ، یہ کم فہمی کی بات ہے، یہ عداوت کی بات ہے۔ اسلام سے بہتر، اسلام سے شاندار، اسلام سے زیادہ حقدار کو حق پہنچانے کا کردار اور تعلیم کسی کے پاس نہیں ہے۔ دنیا آج جانے یا نہ جانے لیکن کل ضرور جان لے گی۔ اور یہ بھی ہم بتلا دینا چاہتے ہیں کہ قانون کچھ بھی بناؤ، ہمارے لیے اللہ کا قانون سب سے بڑی چیز ہے۔ مجھے افسوس ہے اپنے لوگوں پر کہ ہماری بے احتیاطی کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنے کا موقع مل رہا ہے۔ ہم نے اپنے گھر کے ماحول کو نہیں سدھارا، اپنے اسلامی اخلاق کو نہیں اپنایا، شریعت مطہرہ کو اپنے لیے رہنما نہیں بنایا، جس کی وجہ سے آج یہ دن ہمیں دیکھنے پڑ رہے۔ آج اس اجلاس کے ذریعے سے ہم یہ عزم کر کے اٹھیں گے، شریعت پہ چلیں گے، شریعت پہ مریں گے، ہماری نسلوں میں دین باقی رہے، ایمان باقی رہے، اسلام باقی رہے، قرآن باقی رہے۔ اس کے لیے ہر بچے کو دینی تعلیم ضرور دیں۔ جمعیت علماء ہند نے آئندہ 1 اپریل سے 10 اپریل تک پورے ملک میں دینی تعلیمی بیداری مہم چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے، آپ اپنی بستی میں، اپنے محلے میں سروے کریں، جائزہ لیں، جو بچے بچیاں ابھی تک دین سے محروم ہیں ان کی تعلیم کا نظم کریں۔ یہ ہماری مذہبی منصبی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو خیر کی توفیق عطا فرمائے، اس جمع ہونے کو قبول فرمائے، ملک اور ملت کے لیے فلاح اور کامیابی کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔ اب بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ ہم درخواست گزار ہیں اپنے مخدوم و محترم عالمی شہرت یافتہ دینی درسگاہ دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ کے موقر محتمم استاد الاساتذہ حضرت مولانا ڈاکٹر سعید الرحمن صاحب اعظمی دامت برکاتہم العالیہ سے، اور حضرت کے بہت ہی ممنون و مشکور ہیں کہ کافی دیر سے حضرت یہاں تشریف فرما ہیں اور مجمع کی سرپرستی فرما رہے ہیں۔ گزارش کرتے ہیں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلمات عالیہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء وامام المرسلین والمتقین محمد وعلى آلہ وصحابہ وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین۔ حضرت
قائد علم و حکمت حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب دامت برکاتہم، رہنمائے قوم و ملت، خانوادہ مدنی رحمت اللہ علیہ کے قابل رشک فرد حضرت مولانا محمود مدنی صاحب دامت برکاتہم، تمام علماء کرام جو اس اسٹیج پر تشریف فرما ہیں، مہمانان اعظام اور دور سے تشریف لائے ہوئے ہمارے یہ بھائی جو آج جن کا ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر نظر آ رہا ہے۔ آپ کو بھائیوں، میرے بھائیوں، معلوم ہے کہ سمندر کے اندر اگر کوڑے پھینکے جائیں یا کوئی گندگی اس کے اندر ڈالی جائے، اس کا پتہ نہیں چلتا اور نیست و نابود ہو جاتا ہے، کہیں اس کا نام و نشان نہیں باقی رہتا۔ سمندر اپنی اسی شان کے ساتھ، اسی عظمت کے ساتھ، اسی اپنی مواجی کے ساتھ اور اپنی اسی بلندی کے ساتھ سمندر اپنے جگہ پر قائم رہتا ہے۔ یہ سمندر اس سمندر سے بھی بڑھ کر کے ہے جو اصل سمندر، جس کو ہم پانی کا سمندر سمجھتے ہیں، اس کا بھی یہی مسئلہ ہے۔ اس سمندر کے اندر نفرت کی کوئی کوڑا، کوئی بیج ڈالا جائے گا تو اس کو قبول نہیں کر سکتا، اور اللہ تبارک تعالیٰ کو موجود منظور ہوگا تو یہ سمندر ہمیشہ صاف و شفاف رہے گا، بحر زخار کی طرح سے اپنے موجیں مارتا رہے گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ اپنا کام، اپنی ذمہ داری وہ انجام دیتا رہے گا۔ سمندر کے رخ کو بدلنے کی اور اس کے موجوں کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ سمندر اپنے موجوں سے رک گیا ہو اور اپنے رخ کو اس نے بدل دیا ہو لوگوں کی کوششوں سے۔ یہ رخ جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سمندر کو، انسانوں کا سمندر، میں نہیں کہتا مسلمانوں کا، انسانوں کا سمندر، بنی آدم کا سمندر، یہ بالکل اس کی مثال اس سمندر سے بھی زیادہ بڑھ کر کے ہے جو سمندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ہزاروں زندگی کے منافع کے لیے جس کو پیدا کیا ہے۔ اس سمندر کے اندر اس سے بھی زیادہ منافع اور فائدے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے۔ میں بہت شکر گزار ہوں حضرت مولانا مدنی دامت برکاتہم کا، انہوں نے مجھے اس عظیم الشان جلسے میں شرکت کرنے کے لیے مجھے حکم دیا، اور میں حاضر ہو کر کے مجھے بے حد مسرت و خوشی ہوئی، اور مجھے ایک ایسا حوصلہ ملا کہ میں اس کو آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا۔ آپ کے سامنے جتنے مقررین تشریف لائے انہوں نے سارے حقائق اور سارے اعداد و شمار آپ کے سامنے بیان کر دیے ہیں۔ اب کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، سارے فیکٹس اینڈ فیگرس آپ کے سامنے آ گئے ہیں، اس لیے اب ان باتوں کو دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ صرف یہی عرض کرنا ہے کہ اللہ اس سمندر کو اور زیادہ وسیع کریں، اور ایک آواز جو حضرت مدنی کی طرف سے نکلی اس پر اتنے آدمی یہ سمندر جمع ہو گیا۔ اللہ تعالی ہمیشہ اس سمندر کو اور زیادہ وسیع کرتا رہے، صاف و شفاف کرتا رہے، اور اس کے ذریعے اور اس کے اندر جو لوگ بھی کوڑا پھینکنے کی کوشش کریں وہ ناکام ہوں، اور اس کو کوڑا نیست نابود ہو جائے، اس کا کہیں پتہ نہ چلے، جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں جمعیت علماء ہند حضرت مولانا سعید الرحمان صاحب اعظمی۔ میں بس انہی الفاظ پر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اس کے بعد اب کسی بات کے کہنے کی ضرورت نہیں، جو باتیں ہم نے سنی وہ بہت کافی ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اندر اور زیادہ اضافہ فرمائیں، اور اس آواز کو، جس آواز نے اتنے عظیم اجتماع کو یہاں منعقد کرنے کا حکم دیا، وہ آواز ہمیشہ اور بلند سے بلند ہوتی رہے گی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ اس سمندر سے بحر زخار کو اور زیادہ موجوں والا سمندر بنائیں گے، اور اس کو نمونہ بنائیں گے دوسرے
दूसरे दरियाओं और थोड़े छोटे पानी वाली जगहों को कि वो समंदर हमेशा नमूना रहा है और नमूना रहेगा। अल्लाह तबारक तआला ने इस उम्मत को नमूना बनाया है, इसीलिए इसको खैर उम्मत कहा गया है। ये वो समंदर है कि जिसके अंदर जिसको अगर कोई गतला करना चाहे तो कभी उसको कामयाब नहीं हो सकता। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। हज़रत मौलाना दामत बरकातुहुम ने अपने नासिहाना और हौसला अफ़ज़ा कलिमात से इस पूरे मजमे को जोश से लबरेज़ कर दिया। दुआ है अल्लाह ताला हज़रत की उम्र में सेहत व आफ़ियत के साथ खूब बरकत अता फ़रमाए और आपके साए आतिफ़त से देर तक उम्मत को मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ मरहमत फ़रमाए। हाज़रीन गिरामी, हम आपके भी बहुत मशकूर हैं। बहुत देर से आप हज़रात पूरी दिलचस्पी और तवज्जो के साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। अब ये प्रोग्राम अपने इख्तिताम के करीब जा रहा है और जो कलीदी खिताबात और बयानात हैं वो अभी आपके सामने चंद लम्हों के बाद आने बाकी हैं। दरमियान में मुख्तसरन इजहार ख़याल करने वाले हमारे चंद मेहमान हज़रात हैं। उसके बाद हज़रत नाज़िम उमूमी दामत बरकातुहुम का असल खिताब होना है और फिर हज़रत अमीरुल हिंद दामत बरकातुहुम का कलीदी खिताब होना है। इंशाअल्लाह उसके बाद दुआ होगी और हम सब अल्लाह की बारगाह में हाथ को उठाकर दुआ मांगे होंगे और उसी पर ये मजलिस और ये इजलास इख्तिताम पजीर होगा। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ बनारस से तशरीफ़ लाने वाले अपने मेहमान मोहतरम गयान वापी मस्जिद के इमाम व ख़तीब हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल बातिन साहब दामत बरकातुहुम से मुफ्ती साहब तशरीफ़ लाएँ और मुख्तसरन इज़हार ख़याल फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद, आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने वाले मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम उलमाए किराम, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के ज़िम्मेदारान और नुमाइंदगान और पूरे सूबे के मुख्तलिफ़ गोशों से आए हुए मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आज आपको मालूम है कि हमारे इस मुल्क के अंदर किस तरीक़े के हालात पैदा हो गए हैं जिन्होंने हमें आज यहाँ इकट्ठा होने पर मजबूर कर दिया है और आज ये अज़ीमुश्शान इजलास अपना अपना दर्द सुनाने और उसका इलाज तजवीज़ करने के लिए मुनक़िद किया गया है। काफ़ी देर से इस उन्वान से मुताल्लिक़ काफ़ी मुफीद और मालूमात अफ़ज़ा बातें आपके सामने आ गई हैं। मुल्क के हालात आपको बखूबी मालूम हैं और इसके लिए जो तजावीज़ आपके सामने आई हैं और कुछ आएंगी, ये सब इस वक्त इन हालात की ज़रूरत थी और मेरा और तमाम ही लोगों का इस बात पर यकीन है कि ये मुल्क एक कदीम ज़माने से मुख्तलिफ़ मज़ाहिब का गहवारा रहा है और आज तक ये मुल्क मुख्तलिफ़ किस्म के मज़ाहिब और अदियान के मानने वाले लोग यहाँ पे रहे हैं और उन्होंने अपने अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर इस जहाँ अपने मज़ाहिब के तकाज़ों को पूरा किया, वहीं उनकी ज़ात से इस मुल्क को तरक्की और बका भी नसीब हुई, जिसकी मिसालें माज़ी के अंदर बहुत सारे वाक़यात और ख़ुद तहरीक आज़ादी का जब आप मुताला करें तो आपको महसूस होगा कि हर मज़हब के लोगों ने मुत्तहिद व मुत्तफ़िक़ होकर इस मुल्क की बका और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशिश की और कामयाब हुए। आज भी ये मुल्क इन हालात से गुज़र रहा है कि उसकी बका और तहफ़्फ़ुज़ के लिए यकजहती और इत्तेहाद को कबूल किया जाए और इसी पैगाम को आम करने के लिए ये इतनी बड़ी कौमी यकजहती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में आया है। हमें उम्मीद ही नहीं, पूरा यकीन है कि ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह इसके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगा। अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को कबूल फरमाए और इसके मकासद को कबूल फरमाए, तकमील को पहुँचाए, यही मेरी दुआ है।
اللہ تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ جزاکم اللہ۔ میں درخواست کرتا ہوں جامع مسجد شاہی ٹیلے کے امام و خطیب جناب مولانا قاری سید شاہ فضل المنان رحمانی صاحب سے، قاری صاحب تشریف لائیں اور 2 منٹ میں اظہار خیال فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جو 2 منٹ ہے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ آپ سب کے حوالے سے پہلے ایک شعر نظر کر دوں میں کہ یہ دستور زبابندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہ دستور زبابندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زباں میری۔ 2 شعر اور سماعت فرما لیجئے اسی کے تعلق سے کہ کسی کے رحم و کرم پہ جیو گے کتنے دن، کسی کے رحم و کرم پہ جیو گے کتنے دن، اب اپنی قوت عزم و عمل پہچانو، حیات چھین لو وقت رواں کے ہاتھوں سے، حیات ملتی نہیں ہے بھیک میں دیوانوں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ عزت مآب، عالی جناب، عالی مرتبت، پیر طریقت، عالی جاہ، عالی مقام، عالی منصب، عالی وقار، عالی شان حضرت مولانا محمود اسد مدنی مدذ اللہ العالی صاحب اور صدر محترم، ڈائس پہ بیٹھے ہوئے سارے مذہبوں کے رہنماؤں، دھرم گروؤں، عالموں اور برادران ملت اسلامیہ، شمع رسالت کے پروانوں، بادۂ توحید کے متوالوں، قرآن کریم کے فداکاروں، مذہب اسلام کے چاہنے والوں، آئیے ہم سب اس نور مجسم، شفیع دو عالم، رحمت عالم، سرکار دو عالم، سرور عالم، باعث تخلیق عالم، محسن انسانیت، شمع ہدایت، نور رسالت، فخر موجودات، سرور کائنات، مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، ہم غریبوں کے غمگسار، سید ابرار و اخیار، آقائے نامدار، شہنشاہ ذی وقار، محبوب پروردگار، گلشن ہستی کی اولی فصل بہار، شافع محشر، ساقی کوثر، نبیوں کے سردار، خیر البشر، بشیر و نذیر، ممتنع النذیر، سراج منیر، عظمت مصطفیٰ، شمس الضحیٰ، بدر الدجا، صدر الاولیٰ، نور الہدیٰ، کہف الورا، خیر الورا، سید المرسلین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین، انیس الغریبین، رحمت للعالمین، راحت العاشقین، مراد المشتاقین، شمس العارفین، سراج السالکین، مصباح المقربین، سید الثقلین، نبی الحرمین، امام القبلتین، وسیلتنا فی الدارین، صاحب قاب قوسین، محبوب رب المشرقین والمغربین، جد الحسن والحسین، تاہو یاسین، انیس بے کساں، چارہ ساز دردمندہ، فخر رسولہ، مالک ہفت آسماں، نازش ہر دو جہاں، سرکار اینو آ، سیاہ لامکاں، نور کی آنکھوں کے تارے، کشتی ملت کے کھیون ہارے، کونین میں سب سے انوکھے سب سے نرالے، بی بی حلیمہ کے جگر کے پارے، سیدہ آمنہ کی آنکھوں کے تارے، رب کے دلارے اور ہم سب کے پیارے، حضور احمد مجتبہ، کملی والے مصطفیٰ، محمد عربی روحی فدا صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والوں۔ حضرات محترم، ابھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہی چل رہے تھے کہ منکر نکیر کے ایک نکیر سامنے آ گئے، کرامن کاتبین کے کاتبین سامنے آ گئے، تو سارا معاملہ، سارا مفہوم، سارا ختم ہو جاتا ہے۔ بہرحال آپ سے بس ایک گزارش کروں گا کہ 18 تاریخ کو مسلم پرسنل بورڈ کا بہت بڑا اجلاس 18 مارچ کو ٹیلے والی مسجد میں خواتین کا، مہیلاؤں کا بہت بڑا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔
اس میں ہر طرح سے آپ ہم کو اس کا تعاون فرمائیے اور ہر طرح سے اس میں حاضر ہوئیے اور یہ بات ثابت کر دیجئے. اور یہ اگر دیکھیے ایک بات سمجھ لیجئے, اگر 30% 40% وہ خواتین پہنچیں تو ہمارے حکمراں کے جو لوگ ہیں, جو حل و عقد میں لوگ ہیں, حکومتوں میں جو بیٹھے ہیں, وہ یہ کہیں گے کہ جو ٹیلے والی مسجد میں پہلی دفعہ لکھنؤ میں خواتین کا اجلاس ہوا تو وہاں 30% جو خواتین موجود تھیں وہ تو مسلم پرسنل بورڈ کے ساتھ تھی, اور جو 70% جو نہیں پہنچی کسی وجہ سے, دھوپ کی گرمی کی وجہ سے, اپنے کسی کاموں کی وجہ سے نہیں پہنچ سکی, وہ حکومت کے ساتھ ہے. تو ایسا نہ ہونے دیجیے گا کہ تاکہ جو ڈیبیٹ میں بیٹھے ہوئے بی جے پی کے پروکتا یہ کہیں کہ 70% جو ہے وہ پارلیمنٹ کے بل جو پاس ہوا ہے اس کے ساتھ ہے. اگر آپ یہ چاہتے وہاں اگر مجمع بھیڑ کم ہوئی تو میں یہ سمجھوں گا کہ اس کی ذمہ داری ہم پہ ہے. ہم نے اپنی ذمہ داری تو آپ کے سب کے سامنے پوری کر دی ہے. اور حضرات محترم, ایک چھوٹی سی مثال پیش کر کے آپ سے خدمت اپنی گفتگو کو ختم کروں گا کہ حضرات محترم ایک گیندے کا پھول ہوتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, وہ دیوی دیوتاؤں کو بھی چڑھایا جاتا ہے, پہنایا جاتا ہے, مگر اس میں ایک پیغام ہے. پیغام وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر جو پتیاں ہوتی ہیں وہ زرد ہوتی ہیں, پیلی ہوتی ہیں, زعفرانی ہوتی ہیں, بھگوا ہوتی ہیں, مگر اس کے نیچے جو کلی ہوتی ہے وہ ہری ہوتی ہے. وہ رنگ ان کا ہے اور ہرا رنگ ہمارا ہے. اگر اس کو ہٹا دیا جائے گا تو یہاں کی تاریخ بکھر جائے گی, یہاں کا کلچر بکھر جائے گا, یہاں کی تہذیب بکھر جائے گی, یہاں کا اتحاد بکھر جائے گا, ہندو مسلم ایکتا بکھر جائے گی. اگر اس میں جڑی رہے گی تو یہ سمجھیے یہ گلدستہ بنا رہے گا. جس طرح سے آج ہمارے حضرت مولانا محمود مدنی صاحب, متین الحق اسامہ صاحب نے جس طرح سے یہ گلدستہ کو سجایا ہے وہ قابل تعریف ہے, قابل تحسین ہے. اسی کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں کیونکہ ہمارے سامنے مسئلہ موجود ہے. اب میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرنے جا رہا ہوں اس عالی مرتبہ شخصیت سے جس کے لیے یہ مجمع سراپا انتظار بنا ہوا ہے, جمعیت علماء ہند کی پاکیزہ روایات کے امین حضرت شیخ الہند و شیخ الاسلام نور اللہ مرقدہما, اور دیگر بزرگان دین علیہم الرحمہ کی شاہکار وراثتوں کے پاسبان, اور موجودہ ملکی حالات اور عالمی منظرنامے کے اسباب و عوامل پر گہری نگاہ رکھنے والی عظیم شخصیت, دور اندیش قائد جمعیت, جانشین فدائے ملت حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی دامت برکاتہم العالیہ سے حضرت تشریف لائیں اور اپنے قیمتی خطاب سے مجمع کو مستفیض فرمائیں.